الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا اسلامی دینی بھائیو اور محترم اساتذہ اکرام، پچھلے جمعے کے خطبے میں جس مہینے سے ہم گزر رہے ہیں اور جو ایام اس مہینے کے ہم سے گزر چکے ہیں، اس کے نام کے معنی اور مفہوم کے تعلق سے آپ سے گفتگو کی گئی تھی کہ یہ رجب کا ساتواں مہینہ ہے، اس کا معنی اور مفہوم کیا ہے اور اس کے دیگر نام علماء اکرام نے اگرچہ بہت زیادہ ذکر فرمائے ہیں، لیکن آپ سے جو گفتگو کی گئی تھی صرف ایک نام کے سلسلے میں کہ خصوصیت کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مشہور قبیلہ ہے رجب، اس کی جانب اس کی نسبت کی ہے، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اور قرآن کریم کی آیت کی روشنی میں اس مہینے کی اہمیت کیا ہے، فضیلت کیا ہے، حرمت کیا ہے، کیا کام ہمیں اس مہینے میں نہیں کرنا چاہیے، کس کام کے نہ کرنے کی خصوصیت کے ساتھ تاکید آئی ہے، یہ بات آپ کو بتلائی گئی تھی۔ اور اس کے بعد جو گفتگو کی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خصوصیت کے ساتھ کہ آپ اس مہینے میں کوئی خاص دعا کا اہتمام کریں، یا خصوصیت کے ساتھ آپ کسی خاص نماز کا اہتمام کریں، خصوصیت کے ساتھ آپ کچھ دن روزہ رکھنے کا اہتمام کریں، یا اس مہینے میں عمرہ ادا کرنے کی کوشش کریں یہ سمجھتے ہوئے کہ اس مہینے میں زیادہ اجر و ثواب ملے گا، تو ایسی کوئی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ اور اس مہینے کی فضیلت کے سلسلے میں بے شمار احادیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی جاتی ہیں اور آپ کی جانب ان کی نسبت بھی کی جاتی ہے، اور بہت سارے اعمال ہیں جن کی بنیاد انہی حدیثوں پر ہے۔ میں صرف آپ کے سامنے اس مناسبت سے تین حدیثیں ذکر کر رہا ہوں جو کثرت سے واٹس اپ پر یا اور جو ذرائع ابلاغ ہیں ان پر یہ حدیثیں گشت کرتی رہتی ہیں، اور لوگ کار ثواب جان کر ایک دوسرے کو فارورڈ کرتے رہتے ہیں، آگے بڑھاتے رہتے ہیں کہ اس کا اجر و ثواب ملے گا۔ ایک حدیث ہے جس کی نسبت اللہ کے رسول کی جانب کی گئی ہے، صحابی رسول سے روایت کی گئی ہے، انس ابن مالک کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل رجب قال اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان
وبلغنا رمضان۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرمایا کرتے تھے کب؟ جب رجب کا مہینہ داخل ہوتا تھا۔ جیسے ہی اس کی ابتدا ہوتی تھی تو اللہ کے رسول خصوصیت سے یہ دعا کرتے تھے۔ کیا ہیں اس کے الفاظ؟ اللہم بارک لنا فی رجب، اے اللہ تعالیٰ تو ہمارے اس رجب کے مہینے میں برکت عطا فرما۔ وشعبان، اور اس کے بعد جو مہینہ آنے والا ہے شعبان کا، اس میں بھی برکت عطا فرما۔ وبلغنا رمضان، اور ہمیں رمضان تک پہنچا دے، یعنی ہمیں رمضان کی فضیلت حاصل ہو جائے، وہ مہینہ ہمیں مل جائے تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی اس میں عبادت کر کے اس کی فضیلت کو پہنچ سکیں۔ یہ حدیث کثرت سے ذکر کی جاتی ہے، لیکن یاد رہے محدثین نے اور علماء اکرام نے اس حدیث کو ناقابل اعتبار قرار دی ہے۔ اس حدیث میں اور اس کی سند میں دو بڑی خرابیاں ہیں۔ اس حدیث کو روایت کرنے والے دو افراد ایسے ہیں جو قابل اعتبار نہیں، اس لیے کار ثواب سمجھ کر اس طرح کے جو پیغامات ہمارے پاس آتے رہتے ہیں ان کو بغیر سوچے سمجھے بغیر تحقیق کیوں آگے نہیں بڑھانا ہے، اللہ کے رسول کی جانب اس کی نسبت کرنا صحیح اور درست نہیں ہے۔ دوسری حدیث جو کثرت سے ذکر کی جاتی ہے وہ بھی انس بن مالک ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے رجب شہر اللہ و شعبان شہری و رمضان شہر امتی۔ اللہ کے رسول کی جانب نسبت کرتے ہوئے بات بیان کی جاتی ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے رجب شہر اللہ ہے، رجب یہ اللہ کا مہینہ ہے۔ تو ویسے تو سارے مہینے اللہ رب العزت ہی کے ہیں، لیکن یہ صحیح ہے کہ بعض مہینوں کی نسبت اللہ تعالیٰ نے اپنی جانب کی ہے، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ نسبت ثابت ہے۔ تو جو نسبت ثابت ہے جس مہینے کے تعلق سے، وہ محرم کا مہینہ ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم۔ تو یہ حدیث اس صحیح حدیث کے خلاف ہے، اور پھر سند کے اعتبار سے بھی اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے کہا گیا کہ شعبان یہ میرا مہینہ ہے، اور اس کے بعد فرمایا و رمضان شہر امتی، اور رمضان کا مہینہ یہ میری امت کا مہینہ ہے۔ اگرچہ یہ حدیث کتابوں میں آپ کو مل جائے گی، لیکن محدثین اس حدیث کو ذکر اس لیے کرتے ہیں تاکہ آپ کو معلوم ہو سکے کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے، گھڑی ہوئی حدیث ہے۔ اسی طریقے سے ایک اور روایت حضرت انس ابن مالک کی جانب اس کی نسبت کی جاتی ہے، اور ان کے واسطے سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں فضل رجب علی سائر الشہور کا فضل القرآن علی سائر الاذکار وفی بعض الروایات علی سائر الکلام۔ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے یہ فرمایا ہے فضل رجب، رجب کے مہینے کی فضیلت کیا ہے؟ کہتے ہیں رجب کے مہینے کو ایسے ہی فضیلت حاصل ہے جس طریقے سے قرآن کو بقیہ جتنے بھی کلام ہو سکتے ہیں سب پر فضیلت حاصل ہے، یہ جتنے بھی اذکار ہو سکتے ہیں جس طریقے سے قرآن کو فضیلت حاصل ہے، قرآن کریم کی تلاوت سے افضل کوئی ذکر نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی طریقے سے رجب کے مہینے سے افضل کوئی مہینہ نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن یہ حدیث صحیح حدیث کے بھی خلاف ہے، اور اس امت کے علماء کا جو اجماع ہے اور اتفاق ہے کہ جو ہمارے اسلامی مہینے ہیں ان میں سب سے افضل مہینہ رمضان کا مہینہ ہے، اس کے بھی خلاف ہے، اور جن کے واسطے سے یہ حدیث روایت کی جاتی ہے وہ بھی قابل اعتبار نہیں ہے۔ علماء نے ان کو حدیث گھڑنے والا قرار دیا ہے کہ اس طرح کی جو چیزیں روایت کرنے والے ہیں وہ حدیثوں کو گھڑا کرتے تھے، جھوٹی نسبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب کیا کرتے تھے۔ تو یہ تو رہا مسئلہ اس مہینے کی فضیلت سے، جس کا تعلق تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خصوصیت کے ساتھ کوئی حدیث مروی ہے یا نہیں ہے۔ لیکن اس مہینے میں دین کے نام پر جو اعمال کیے جاتے ہیں، جو کام کیے جاتے ہیں، جنہیں ہم بدعات کا نام دیتے ہیں، نئی نئی چیزیں لوگوں نے ایجاد کر رکھی ہیں،
ان کی فہرست انتہائی طویل ہے۔ تفصیل سے گفتگو کی جائے ہر ایک بدعت کے سلسلے میں تو لمبا وقت چاہیے، اور پھر یہ کہ کچھ بدعتیں ایسی ہیں اور کچھ اعمال ایسے ہیں جو عرب اور عجم دونوں کے درمیان مشترک ہیں۔ اہل عرب بھی ان بدعات میں مبتلا ہیں الا ماشاء اللہ، اور جو عجمی حضرات ہیں غیر عربی لوگ ہیں وہ بھی ان اعمال میں مبتلا ہیں، اور کچھ اعمال ایسے ہیں جو صرف اور صرف عجمیوں کی ایجاد ہے، عجمیوں نے ان کو رواج دیا ہے اور ان کی ایجاد کو ابھی زیادہ عرصہ نہیں گزرا ہے، زیادہ سے زیادہ 114 سال، 15 سال، 16 سال، 125 سال، اتنا عرصہ گزرا ہے ان کاموں کو ایجاد کیے ہوئے اور ان پر لوگوں کو عمل کیے ہوئے۔ انہی اعمال میں سے ایک عمل جو کیا جاتا ہے وہ ہے رجب کے کونڈے۔ رجب کے مہینے میں کونڈے کی ایک تقریب منائی جاتی ہے، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس تقریب کا جو نام ہے وہ خالص ہندوستانی ہے، اور لوگ اب تک اس تقریب کا کوئی عربی نام ذکر نہیں کر سکے۔ اگر اس کی کوئی اصل ہوتی، کوئی بنیاد ہوتی، اور گھڑی ہوئی حدیث ہی میں اگر کسی نے اس کو ذکر کیا ہوتا تو اس کا کچھ نہ کچھ ثبوت اور پروف ضرور اس کو مل جاتا، اور اس تقریب کا، اس تہوار کا کوئی عربی نام بھی آپ کو مل جاتا، لیکن کوئی بھی شخص اس تقریب کا عربی نام ثابت نہیں کر سکتا ہے۔ کونڈا یہ ہندی زبان کا لفظ ہے، اہل عرب کی یہاں اگر یہ چیز ہوتی تو ان کی یہاں بھی اس کا نام موجود ہوتا۔ یہ ہمارے سماج اور معاشرے میں یہ عمل پایا جاتا ہے۔ کیا ہے یہ تقریب؟ پہلے تو اس کو سمجھیں۔ 21 تاریخ کو رجب کی، آج 20 تاریخ ہے رجب کی، کل 21 ہوگی اور پرسوں 22 ہوگی، تو کونڈے کی یہ تقریب 21 رجب کو شام کے وقت، کچھ اس کے لوازمات ہیں، گھی ہے، شکر ہے، میدہ ہے، دودھ ہے، اور بہت ساری چیزیں میواجات ہیں، وہ ساری چیزیں مکس کر کے ملا کر آٹا گوندھا جاتا ہے، اور یہ آٹا جو ہے گوندھنے کے بعد لوگ پوریاں بناتے ہیں، اور پوریاں بنانے کے بعد بازار سے ایک کورا کونڈا لاتے ہیں۔ ہماری مائیں اور بہنیں پچھلے ایام میں، پچھلے سالوں میں مٹی کے برتن لایا کرتی تھی، انہی میں سے ایک برتن کونڈا بھی ہوا کرتا تھا جس میں آٹا وغیرہ گوندھا جاتا تھا۔ بہرحال آج کل اس کا چلن بہت کم ہو گیا ہے، ہو سکتا ہے گاؤں دیہات میں یہ چیز ہو۔ تو اس کونڈے میں آٹا گوندھ کر پوریاں بنا کر رکھی جاتی ہیں، اور اس پر کہہ لیجیے آپ نیاز ہوتی ہے یا فاتحہ ہوتی ہے، کس کی ہوتی ہے؟ امام جعفر صادق کی، جو شیعہ حضرات کے اماموں میں سے ایک امام ہے اور ایک پڑھے لکھے عالم دین ہے، اہل بیت سے ان کا تعلق ہے۔ بہرحال اور یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ معتبر عالم دین ہے یہ، لیکن اس امت کا المیہ یہ ہے کہ کیسے کیسے معتبر علماء کا نام لے کر غیر معتبر اعمال انجام دیے جاتے ہیں، گھڑی ہوئی چیزیں انجام دی جاتی ہیں۔ تو امام جعفر کے نام کی نیاز یا فاتحہ ان کونڈوں پر دلائی جاتی ہے۔ اب یہ کہ ان کونڈوں کی آخر بنیاد کیا ہے، ان کی اساس کیا ہے، اور اس کی ابتدا کس زمانے سے ہوئی ہے، اس کی بھی علماء نے صراحت کی ہے۔ تو کونڈوں کی بنیاد ایک، اس کا نام ہی رکھا گیا ہے داستان عجیب، میں بعد میں ذکر کروں گا یہ داستان عجیب کیا ہے، مختصر ہی صحیح۔ تو داستان عجیب پر اس کی بنیاد ہے، اور اس کی ابتدا کہا جاتا ہے کہ 1906 میں ہوئی ہے، اور ہمارے دلی سے 2-2.5 گھنٹے کا راستہ ہے۔ ایک پہلے رامپور کے نام سے شہر تو آج بھی موجود ہے، پہلے ریاست ہوا کرتی تھی۔ اس ریاست کے اندر ایک شاعر تھا خورشید احمد مینائی،
خورشید احمد مینائی شاعر تھا، اس نے ایک مثنوی، ایک نظم کی شکل میں ایک داستان لکھی اور اس داستان کو چھپوایا گیا، چھپوا کر رامپور سے لے کر لکھنؤ تک یہ چیز پہنچی، اور لکھنؤ کے ارد گرد کے جو علاقے ہیں، اودھ کا علاقہ ہے، روہیل کھنڈ کا علاقہ ہے، ان سارے علاقوں میں یہ داستان عجیب کے نام سے یہ تقریب مشہور ہو گئی، یہ کہانی مشہور کر دی گئی۔ اب سنیے کہ داستان عجیب کیا ہے، کہ یہ داستان جس کی بنیاد پر یہ تقریب منائی جاتی ہے وہ داستان کیا ہے۔ وہ داستان نثر میں اگر میں آپ کے سامنے بیان کروں تو وہ داستان ہے کہ امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ جس وقت بقید حیات تھے، زندہ تھے، تو ان کے زمانے میں مدینے میں ایک لکڑ ہارا رہا کرتا تھا، وہ کثیر العیال تھا، بہت زیادہ بچے تھے اس کے پاس، اور اس کا جو کاروبار تھا، معیشت اس کی جس طریقے سے چلتی تھی، وہ لکڑیاں جنگل سے کاٹ کر لایا کرتا تھا اور اس طریقے سے اپنے گھر کے اخراجات چلایا کرتا تھا، لیکن اس سے اس کے اخراجات پورے نہیں ہوا کرتے تھے۔ اس نے ایک دن فیصلہ کیا کہ اب مجھے یہاں سے کہیں دوسرے ملک چلا جانا چاہیے، لہذا وہ معاش کی یا معیشت کی تلاش میں کہیں دوسرے ملک چلا گیا، لیکن ہوا یہ کہ وہاں بھی اس کے حالات ویسے ہی رہے جو مدینے کے اندر تھے، وہاں بھی اس کی ضرورت پوری نہیں ہوتی تھی، کچھ آمدنی میں سے بچا نہیں پاتا تھا اور اپنے گھر والوں کو بھی نہیں بیچ سکتا تھا، نادم تھا وہ شخص، شرمندہ تھا۔ ادھر اس کی بیوی کو فکر لاحق ہوئی کہ اب بچوں کی پرورش کیسے ہوگی، لہذا بیوی نے ایک وزیر کے یہاں پر خادمہ کی حیثیت سے، نوکرانی کی حیثیت سے ملازمت کر لی، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس وزیر کا نام کسی داستان بیان کرنے والے نے ذکر نہیں کیا ہے کہ یہ وزیر کون تھا، ورنہ اس حقیقت کی داستان تک پہنچنا آسان ہو سکتا تھا کہ اس وزیر کا نام کیا تھا اور وہ وزیر اس زمانے میں موجود بھی تھا یا نہیں تھا۔ کسی بھی داستان بیان کرنے والے نے وزیر کا نام ذکر نہیں کیا ہے، گول مول رکھا ہے، ایک وزیر تھا۔ بہرحال اس کی بیگم اس وزیر کے یہاں خادمہ بن گئی اور وہ کسی دن صحن میں جھاڑو دے رہی تھی، اتفاق سے امام جعفر کا ادھر سے گزر ہوا اور امام جعفر کے ساتھ ان کے بہت سارے عقیدت مند موجود تھے، تو امام جعفر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے عقیدت مندوں سے اچانک پوچھا کہ یہ بتائیں کہ یہ کون سا مہینہ ہے اور آج کون سی تاریخ ہے۔ لہذا عقیدت مندوں نے ادباً کہیں احتراماً کہا کہ حضور آپ ہی زیادہ بہتر جانتے ہیں، تو ان کو بہرحال کسی شخص نے بتلایا کہ آج رجب کی، یہ رجب کا مہینہ ہے اور رجب کی 22 تاریخ ہے۔ اس کے بعد پھر پوچھا کیا تمہیں معلوم ہے کہ رجب کی 22 تاریخ کو کی کیا فضیلت ہے۔ امام جعفر نے سوال کیا اپنے مریدوں سے کہ تم یہ جانتے ہو کہ اس رجب کے مہینے کی اور اس کی 22 تاریخ کی کیا فضیلت ہے؟ لوگوں نے کہا کہ حضور آپ ہی بہتر جانتے ہیں۔ اس موقع سے امام صاحب نے فرمایا اس دن کی فضیلت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص مصیبت اور پریشانی میں گرفتار ہو، اسے چاہیے کہ وہ رجب کی 22 تاریخ کو میرے نام کے کونڈے بھرے تو اس کی ہر حاجت، ہر مشکل حل ہو جائے گی، اور پھر اس طرح کے عمل سے کسی کی مراد پوری نہ ہو، یعنی اس کی منت پوری نہ ہو، تو قیامت کے دن میرا دامن پکڑ سکتا ہے اور مجھ سے اس کے بارے میں باز پرس بھی کر سکتا ہے۔ یعنی ایک طرح سے چیلنج کیا کہ اگر میرے نام کی نیاز دلائی جائے گی، فاتحہ کرائی جائے گی، تو وہ منت، وہ مراد ضرور پوری ہوگی، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ یہ امام جعفر نے کہا، تو لکڑ ہارے کی جو خستہ حال بیوی تھی وہ ان کی اس بات کو سن رہی تھی جھاڑو دیتے ہوئے، لہذا اس نے امام جعفر کی زبان سے مصیبتوں سے نجات حاصل کرنے کا یہ طریقہ جب سنا کہ امام جعفر کے نام کی نیاز دلانے سے یہ پریشانی دور ہو سکتی ہے میری، میں پریشان رہتی ہوں اور میرا شوہر بھی پریشان رہتا ہے،
लिहाजा उसने सारा काम काज छोड़ने के बाद कुंडों का एहतमाम किया, इमाम जाफर के नाम की नियाज दिलवाई और कहा उस मौके से उसने कहा कि इमाम साहब के सदक़े में मेरी तमाम मुसीबतें दूर कर दे अल्लाह ताला, इमाम साहब के सदक़े में मेरी सारी परेशानियां दूर फरमा दें। हमारे यहाँ बहुत सारे मुसलमान हैं, लाइल्मी कहिए या और कुछ कहिए कि बहुत सारे लोग इसी तरीके से दुआ करते हैं कि फलाह के सदक़े में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमारी ये दुआ कबूल फरमा दे, हमारी ये दुआ सुन ले, याद रहे। इस तरीके से दुआ करना जायज़ और दुरुस्त नहीं है कि फलाह के सदक़े में हमारी दुआ कबूल फरमा, ये शिर्किया अमल है। अगर आपको दुआ करनी है अल्लाह रब्बुल इज्जत से कहें, डायरेक्ट कहें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी ये परेशानी दूर फरमा दे, हमारी दुआओं को कबूल फरमा ले। कहीं भी ये वास्ता ना तो अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी इजाजत दी है। बहरहाल कहा कि इमाम साहब के सदके में मेरी सुन ले तू। मेरा शौहर खैरियत से घर लौट आए और अपने साथ कुछ माल भी लेकर आए, ये उसने मन्नत मानी। तो कहा यह जाता है कि इमाम जाफर की मन्नत मानने के बाद उनकी ये करामत देखिए, जैसे ही मदीने में लकड़हारे की बीवी ने कूंडे भरे, एक कूंडा लेकर आए, पूरियां बनाई, कूंडे भरे, वैसे ही लकड़हारे के परदेश में दिन अच्छे होने लगे, उसकी मईशत ठीक ठाक होने लगी। और कैसे ठीक ठाक हुई? कहा ऐसा इत्तेफाक हुआ कि एक दिन वो जंगल में लकड़ियां काट रहा था और लकड़ियां काटते काटते कुल्हाड़ी हाथ से छूट गई और कुल्हाड़ी जब गिरी तो वहां से एक आवाज आई जमीन के अंदर से, लिहाजा उसने महसूस किया कि इसके अंदर कोई खजाना मौजूद है और उसने वहां पर खुदाई शुरू कर दी। और खोदना शुरू किया तो उस जमीन के अंदर एक शाही खजाना उसको मिल गया। और फिर उसने क्या किया, जाहिर सी बात है उसने उस शाही खजाने को अपने गधे के जरिए, घोड़े के जरिए से अपने जहां रिहायश पजीर था वहां पर मुंतकिल करना शुरू किया। और जब सारा खजाना मुंतकिल कर ले गया उसके बाद फिर उसने ये तय किया कि अब मुझे अपने मुल्क जाना चाहिए, अपने वतन जाना चाहिए। लिहाजा वो मदीने का उसने रुख किया, सारा खजाना वो लाद कर अपने जानवरों पर लेकर मदीना पहुंचा। इस तरीके से उसने मदीने में पहुंचने के बाद उसी वजीर के महल के सामने, जिस वजीर के यहां उसकी बीवी झाड़ू दिया करती थी, एक शानदार आलीशान महल तामीर किया। हम आज भी जानते हैं कि बहुत सारे पुराने खंडरात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के मदीने में मौजूद हैं, उनकी निशानियां मौजूद हैं और उनके बाद के जमाने के भी जो खंडरात हैं, जो निशानियां, वो मौजूद रहे हैं। लेकिन किसी भी तारीख दाने इस लकड़हारे का वो महल अगर गिर गया हो, उसके कुछ निशानात बाकी, उसका तारीख में कहीं भी तस्करा मौजूद नहीं है। लेकिन बहरहाल उस लकड़हारे ने एक शानदार आलीशान महल तामीर कर लिया। उसके बाद क्या होता है कि एक दिन इत्तेफाक से वजीर की बीवी अपने महल की छत पर जाती है और देखती है कि सामने तो एक शानदार महल तामीर किया गया है, खड़ा हुआ है, हैरत में पड़ गई। और उसने अपनी खादिमाओं से पूछा कि ये किसका मकान है, किसका महल है? तो उसकी खादिमाओं ने जवाब दिया कि ये उसी लकड़हारे की बीवी का महल है या उसके शौहर ने बनवाया हुआ महल है जो तुम्हारे यहाँ खादिमा थी, झाड़ू दिया करती थी। ये उसको बतलाया गया। लिहाजा वजीर की बीवी ने उस खादिमा को अपने यहां बुलवाया और उससे पूछा कि तुम्हारा क्या मामला है, पहले तो तुम एक एक रोटी को तरसती थी, लेकिन इतनी शानदार तरक्की तुम्हारी कैसे हो गई, इतनी मालदार कैसे हो गई? उसने सारी दास्तान बयान कर दी, जो दास्तान उसने खुद जो मन्नत मानी थी इमाम जाफर सादिक के नाम की, उसकी बरकत से और इमाम जाफर की करामत से ऐसा हुआ है कि उसकी जिंदगी ही तब्दील हो गई है, फकर फाके से मालदारी में उसकी जिंदगी तब्दील हो चुकी है। ये दास्तान बयान की जाती है इस कूंडे के लिए जो तकरीब 22 रजब को मनाई जाती है। आइए, मेरे पास
پرانے ایک اخبار کی ایک تحریر ہے، اس کا ایک خلاصہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھنے میں تھوڑی سی آسانی ہو جائے کہ اس کی حقیقت ہے کیا۔ خود لوگوں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے۔ ایک شیعہ اخبار میں ایک کالم لکھنے والا ہے، شین زیدی اس کا نام ذکر کیا گیا ہے، اس کی ایک تحریر ہے اخبار کے اندر، اخبار کا نام ہے نوروز جو لکھنؤ سے کبھی نکلتا تھا، اور یہ اس تحریر کا سن بھی علماء نے ذکر کیا ہے، یہ 2002 کی سن 2002 ستمبر کی یہ تحریر ہے۔ اس تحریر کے اندر لکھا ہے کہ نظر امام جعفر صادق یعنی کونڈے کے عنوان سے کہا کہ یہ جو نظر منائی جاتی ہے یا جو تقریب منائی جاتی ہے، یہ کالم نگار کہتا ہے کہ کونڈے کی یہ حقیقت میں بیان کرنا چاہتا ہوں، لکھتا ہے کہ یہ صحیح ہے کہ 22 رجب کو نہ کسی معصوم کی ولادت ہے اور نہ کسی کی شہادت ہے، یعنی جو 12 امام ہیں شیعہ حضرات کے، ان میں سے 22 رجب کو نہ تو کسی کی پیدائش کا دن ہے، لوگ عام طور سے پیدائش کے دن خوشی مناتے ہیں یا کوئی تقریب مناتے ہیں، اور نہ ہی وفات کا دن ہے 22 رجب کو جس کی وجہ سے لوگ غم منائیں یا نظر کریں یا فاتحہ کریں یا منت مانیں۔ کہا یہ صحیح بات ہے کہ ایسی کوئی چیز موجود نہیں ہے، لیکن پھر کہتا ہے کہ یہ تاریخ کونڈوں سے پھر کیوں منسوب کر دی گئی، کونڈوں کی جانب اس کی نسبت کیوں کر دی گئی ہے۔ اس کے بعد خود کہتا ہے کہ ہاں یہ ضرور ہے کہ اس تاریخ کو ایک مشہور، سنیے غور سے، یہ ضرور ہے کہ اس تاریخ کو ایک مشہور دشمن اسلام اور دشمن آل محمد کی وفات ہوئی ہے، دشمن اسلام اور دشمن آل محمد کی وفات ہوئی ہے۔ کون ہے یہ؟ یہ ہے معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ۔ ان کے بارے میں شخص نے لکھا ہے کہ دشمن اسلام کی اس دن وفات ہوئی ہے، لہذا کس لیے یہ تقریب منائی جاتی ہے۔ اس کے بعد آگے کہتا ہے ممکن ہے کہ مومنین سے مراد خود اس کے فرقے کے لوگ ہیں، مومنین کرام نے محبت کرتے ہوئے یا دشمن اسلام کی وفات پر خوش ہو کر اپنے امام کی نظر کا اہتمام کیا ہو، چونکہ یہ نظر امام سے متعلق ہے اس لیے کونڈا بھر کر نظر دے کر اپنی منتوں کے لیے لوگ دعا مانگتے رہے ہو، اس وجہ سے یہ تقریب منائی جاتی ہے۔ آپ سوچئے کہ یہ تقریب کتنی خطرناک ہے اور کس کے نام سے منائی جاتی ہے، کس کی خوشی میں منائی جاتی ہے، کیا ہماری شریعت میں اس کی گنجائش ہو سکتی ہے؟ ایک صحابی رسول جس کو خال المومنین کا لقب عنایت کیا گیا ہو، سارے اہل ایمان کے ماموں ہیں، یہ کیسے ماموں ہیں؟ ان کی بہن ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا امہات المومنین میں سے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں سے ہیں ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو ان کی بہن ہوا کرتی ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قرآن آج ہمارے درمیان موجود ہے اس کے لکھنے والوں میں سے ایک معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہیں، کاتبین وحی میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور بے شمار ان کے فضائل ہیں۔ 50 سال تک اس صحابی رسول نے سارے مسلمانوں کی خدمت کی ہے، حاکم کی حیثیت سے، ذمہ دار کی حیثیت سے، تو کیا ہم اہل سنت والجماعت اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم ایسے صحابی کی وفات کے موقع سے خوشی منا سکتے ہیں؟ یہ اس کی کوئی گنجائش نکل سکتی ہے؟ قطعاً اس کی گنجائش نہیں نکل سکتی ہے، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف الفاظ میں فرمایا ہے لا تسبوا اصحابی لا تسبوا اصحابی، کہ میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہنا، میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہنا، اور اس کے بعد کیوں برا بھلا نہ کہتا؟ قسم کھا کر آپ نے فرمایا فوالذی نفسی بیدہی، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے،
لو ان احدكم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احد ولا نصيفه. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ قسم ہے اللہ رب العزت کی کہ میرے صحابہ میں سے اگر کسی بھی صحابی نے معمولی سا اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیا ہے، ایک پیسہ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہے، تم احد پہاڑ کے برابر بھی سونا اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر دو گے، پھر بھی ان کے مقام کو نہیں پہنچ سکتے ہو. یہ مقام ہے صحابہ کا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم میں سے بہت بڑی تعداد ہے مسلمانوں کی جو اسی مہینے کے اندر کونڈوں کی یہ تقریب منایا کرتی ہے، یہ تہوار منایا کرتی ہے، خوشیاں منایا کرتی ہے. تو یہ تقریب یا تہوار صحابی رسول کی وفات کی خوشی میں منایا جاتا ہے. اس لیے میں گزارش کروں گا سارے سنی مسلمانوں سے کہ انہیں ہوش میں آنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو کچھ تقریبات منائی جاتی ہیں آخر اس کے پیچھے کی وجہ کیا ہے، اس کا پس منظر کیا ہے، اس کی اصل کیا ہے، اس کی بنیاد کیا ہے، کیا کسی دن کی فضیلت اور اس کی اہمیت اس طرح کی داستانوں کی بنیاد پر رکھی جا سکتی ہے؟ اس طرح کے گھڑے ہوئے حادثات اور واقعات پر کسی دن کی فضیلت مقرر کی جا سکتی ہے یا کسی مہینے کی فضیلت مقرر کی جا سکتی ہے؟ قطعاً اس کی گنجائش نہیں ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت سارے مسلمانوں کو اس تقریب سے دور رکھے اور انہیں صحابہ کا جو صحیح مقام ہے سمجھنے کی اور دینے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.